خطرناک بات ہے. صحیح مسلم کی وہ روایت کو یاد کیجیے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میری امت کا مفلس کون ہے, تم جانتے ہو میری امت کا خلاج غریب کون ہے, بھکاری کون ہے؟ صحابہ نے کہا جس کے پاس پیسے روپیہ پیسہ نہ ہو وہ دینار اور درہم نہ, نہیں کہا یہ نہیں میری امت کا مفلس, میری امت کا غریب وہ ہے اعمال کے اعتبار سے جو نماز روزے زکات پورے لے کر آئیں گا. ہاں اسی کے لیے تو ترس رہے کہ کم از کم فرائض ہو جائے تو کافی, وہ لے کر آئیں گا. لیکن پرابلم یہ ہوں گا کہ جب عوام کی عدالت میں بات جانے والی ہے وہ اپنا حساب معاملات کا خود کریں گے, یہ کہیں گے اللہ مجھے گالی دی تھی, اللہ کہیں گے نیکی اٹھا کے دے دو, اللہ میرا حق مارا تھا نیکی اٹھا کے دے دو, میرے بارے میں جھوٹ بولا تھا نیکی اٹھا کے دے دو, مجھے ستایا تھا نیکی اٹھا کے دے دو. فرشتے کہیں گے اللہ لینے والے باقی ہے, نیکی ختم ہو گئے اب کیا کریں؟ اللہ کہیں گے اب جو لوگ باقی ہیں ان کے گناہ لے کے اس کے سر پہ ڈالو, اور وہ گھسٹ کے جہنم میں ڈال دیا جائے. صرف کیریکٹر لیس گندے کیریکٹر برے اخلاق کا نتیجے سے یہ ہو رہا ہے. اگر اتنا بھی سمجھ لینا برے اخلاق کا کیا نتیجہ ہے تو اندر سے ہم چینج لا سکتے ہیں. السلام علیکم, آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات و صدقات کے ذریعے. ڈونیشن ڈیٹیلز کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں. اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آئے ہیں تو اسے شیئر کریں اور سب کے حقدار بنیں. روزانہ ہماری ویڈیوز کو پانے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں. ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے آئی ڈی کو سرچ کریں. جزاک اللہ.